شدید برف باری کا موسم تھا۔ ہر طرف برف کی سفید چادر بچھی ہوئی تھی۔ تیز ہوائیں چل رہی تھیں۔ سائم پوری طرح برفانی طوفان میں پھنس چکا تھا۔ وہ زور زور سے رو رہا تھا اور اس کا جسم بری طرح سے کانپ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں خوف تھا اور وہ مدد کے لیے بار بار پکار رہا تھا کہ اچانک ایک سفید بھیڑیا نمودار ہوا۔ وہ سائم کی مدد کرنے کے لیے آیا تھا۔ اس کی آنکھیں گہری اور نرم تھیں۔ سائم خوف سے کانپنے لگا، مگر بھیڑیا آہستہ سے قریب آیا اور اس کو احساس دلایا کہ وہ اس کی مدد کرنے کے لیے آیا ہے۔ سائم کا خوف تھوڑا کم ہوا اور وہ بھیڑیا کے نرم بالوں کو اپنے ہاتھوں سے چھونے لگا کہ اچانک سائم کو ایک خوفناک آواز سنائی دی۔ اس نے اٹھ کر اپنے چاروں طرف دیکھا تو اس کو ایک جنگلی بھیڑیوں کا جھنڈ نظر آیا جو اس پہ حملہ کرنے کے لیے آئے تھے۔ سائم خوفزدہ ہو گیا۔ تبھی سفید بھیڑیا آگے بڑھا اور اس نے ڈٹ کے سارے جنگلی بھیڑیوں کا مقابلہ کیا اور ان کو مار بھگایا۔ یہ سب دیکھ کے سائم بہت زیادہ خوفزدہ ہو گیا، لیکن سفید بھیڑیا نے اس کو یقین دلایا کہ وہ اس کو بحفاظت اس کے گاؤں تک پہنچائے گا۔ جیسے ہی سائم اپنے گاؤں کے قریب پہنچا، گاؤں کے سبھی لوگ اس کو اور بھیڑیے کو ایک ساتھ دیکھ کر بہت حیران ہو گئے۔ سائم کی ماں بھاگتے ہوئے سائم کے پاس آئی، اس کو اپنے سینے سے لگایا اور اس کے گال چومنے لگی۔ ماں کی آنکھوں میں آنسو بھرے تھے۔ اس نے پیچھے مڑ کر بھیڑیے کو دیکھا اور اس کو اپنے گلے سے لگا لیا۔ ماں کی آنکھوں میں شکر گزاری کے آنسو تھے۔ چند لمحے بعد بھیڑیا جنگل کی طرف چلا گیا۔ سائم بھیڑیے کو جاتے دیکھ کر بہت اداس ہوا، لیکن بھیڑیے نے اسے وعدہ کیا کہ وہ واپس ضرور آئے گا اپنے ننھے دوست سے ملنے کے لیے۔ یہ کہتے ہی بھیڑیا واپس جنگل کی طرف مڑ گیا۔